Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. गुड इवनिंग टू ऑल माय डियर ब्रदर्स एंड सिस्टर्स। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच, यानी अगर टीएस टेट का सिलेबस आप उठाकर देखेंगे, यानी इंग्लिश का जो हिस्सा है, तो सबसे पहले पार्ट्स ऑफ स्पीच देखने को मिलेगा और ये पेपर 1 और पेपर 2 दोनों के लिए कॉमन है। अगर आप इंग्लिश का हिस्सा अच्छे से सीख जाएंगे तो पेपर 1 और पेपर 2 दोनों को आसानी से, यानी इंग्लिश के हिस्से को आसानी से कर पाएंगे। तो अब यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि उर्दू मीडियम के जो स्टूडेंट हैं, कई ऐसे हैं जिनको अच्छे से अच्छे ग्रामर करना आता है और कई ऐसे हैं जिनको ग्रामर क्या चीज़ है वो बहुत लाइल्म होते हैं, यानी सीखना नहीं चाहते, डरते हैं। तो हमारी कोशिश है कि आप पार्ट्स ऑफ स्पीच को आसानी से समझें। देखिए, सबसे पहले हम उर्दू में इसको यहाँ पर रखेंगे, उसके बाद इंग्लिश में हम इसको रखेंगे, जिसकी वजह से आप आसानी से समझ पाएंगे। और ये जो यहाँ पर स्क्रीन पर आपको नज़र आ रहा है, यानी ये नोट्स आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। आप हमें कांटेक्ट करें, यानी नंबर दिया जाएगा, आप उस पर कांटेक्ट करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको व्हाट्सएप पर ये पीडीएफ फाइल आपको शेयर की जाएगी। सबसे पहले देखें पार्ट्स ऑफ स्पीच किसे कहते हैं। देखें, गुफ्तगू के दौरान ज़बान से अदा होने वाले बामायने अल्फाज से जुमले बनते हैं। यानी गुफ्तगू के दौरान, यानी कोई गुफ्तगू कर रहे हैं, जो ज़ुबान से अल्फाज अदा हो रहे हैं, और अल्फाज भी कौन से होने चाहिए, बामायने होने चाहिए। जो जुमले बनते हैं, जुमले अल्फाज का मजमा होता है, यानी जो जुमले होते हैं वो अल्फाज का ज़ख़ीरा होता है, मजमुआ होता है। उन मुख्तलिफ़ नामों को ही अज्ज़ाए कलाम यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच कहते हैं। देखिए, गुफ्तगू के दौरान जो ज़ुबान से हमारे अल्फाज अदा होते हैं, यानी जो जुमले होते हैं, वो जुमले अल्फाज का ज़ख़ीरा होते हैं। यानी दौरान गुफ्तगू हम जो बामायने अल्फाज अपनी ज़ुबान से जो बोलते हैं, जो जुमले बनते हैं, वही अल्फाज का मजमा होते हैं। उन्हीं को अज्ज़ाए कलाम यानी पार्ट्स ऑफ स्पीच कहा जाता है। तो चलिए, पार्ट्स ऑफ स्पीच में, यानी यहाँ पर आपको अब यहाँ पर ये देखना होगा कि पार्ट्स ऑफ स्पीच किसे कहते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच में क्या क्या आता है। तो सबसे पहले देखें इस्म यानी नॉन। नॉन किसे कहते हैं। देखें, जिससे किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम का इल्म हो, उसी को हम नॉन कहेंगे, इस्म कहेंगे। यानी जिससे किसी शख्स, जगह या फिर चीज़ का इल्म हो, उसी को इस्म यानी नॉन कहेंगे। जैसा कि देखें, हैदराबाद, चार मीनार, हामिद वगैरह, इसको हम नॉन कहेंगे, यानी इस्म कहेंगे। उसके बाद देखें ज़मीर यानी प्रोनाउन, वो लफ्ज़ जो इस्म के बदले आए, जैसा कि ये, वो वगैरह। यानी पहले हमने जाना कि इस्म किसे कह रहे हैं, जिससे किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम का इल्म होता है। जैसा कि हैदराबाद है, एक मुकाम है, चार मीनार है, एक प्लेस है, हामिद क्या है, एक नाम है। इसी को हम नाउन कहेंगे। अब यहाँ पर देखें ज़मीर किसे कह रहे हैं, वो लफ्ज़ जो इसम के बदला है। जैसा कि इसम के हमने जाना कि इसम किसे कहते हैं, किसी शख्स, जगह या फिर चीज़, इसी को हम इसम कहेंगे। अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर ये बात कही जा रही है वो लफ्ज़ जो इसम के बदले आए, यानी इसम के बदले आए। जैसा कि देखें मिसाल के तौर पर वो। अब अगर हम आगे देखेंगे तो यहाँ पर देखें अहमद अच्छा लड़का है, यानी यहाँ पर अहमद क्या है, इस्म है। अहमद की जगह वो बहुत अच्छा लड़का है, वो से मुराद क्या है, यहाँ पर इस्म ही है, लेकिन इस्म के बजाय यहाँ पर वो का इस्तेमाल हो रहा है। इसी को हम ज़मीर यानी प्रोनाउन कहेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आप ये समझ गए होंगे। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखें सिफत। सिफत किसे कहते हैं। देखें एडजेक्टिव, इंग्लिश में हम उसे कहेंगे एडजेक्टिव।
اب یہاں پر دیکھیں وہ لفظ جو اسم یا ضمیر کی خوبی یا خامی بتائے، یعنی وہ لفظ جو اسم کی خوبی یا پھر خامی بتائے اسی کو ہم ایڈجیکٹو یعنی صفت کہیں، جیسا کہ اچھا، لمبا وغیرہ۔ یعنی حامد خوبصورت لڑکا ہے، یہاں پر حامد کی خوبصورتی کو بیان کر رہے ہیں، یعنی صفت کو ظاہر کر رہے ہیں اسی کو، یعنی صفت جس میں ظاہر ہو رہی ہے جس لفظ میں، اسی کو ہم ایڈجیکٹو کہیں گے۔ اس کے بعد دیکھیں وہ خوبصورت لڑکا ہے، یعنی کون خوبصورت لڑکا ہے؟ یہاں پر ہم نے دیکھا کہ حامد یعنی اسم، یعنی یہاں پر نام لیا جا رہا ہے حامد، اگر وہ سے ظاہر ہوگا، یعنی یہاں پر ڈائریکٹ نہیں بولا جا رہا ہے بلکہ ضمیر کا استعمال کیا جا رہا ہے، تو ہم نے دیکھا وہ لفظ جو اسم یا پھر ضمیر کی خوبی کو بتائے اسی کو ہم کیا کہیں گے؟ صفت کہیں گے۔ تو پہلے جملے میں ہم نے دیکھا کہ حامد خوبصورت لڑکا ہے، دوسرے جملے میں دیکھیں وہ خوبصورت لڑکا ہے، وہ سے مراد کیا ہے؟ یہاں پر ضمیر، یعنی نام یوز نہیں کیا گیا ہے بلکہ ضمیر کا استعمال کیا گیا، وہ خوبصورت لڑکا ہے۔ اس کے بعد دیکھیں وہ کن ذہن لڑکا ہے، یعنی وہ سے مراد یہاں پر ضمیر، اور یہاں پر حامد کیا ہے؟ کند ذہن، یعنی اس کی صفت بتلائی جا رہی ہے کہ وہ کند ذہن ہے، جیسا کہ یہاں پر دیکھیں اگزامپل کے طور پر انگلش میں بلو، ریڈ، لانگ، شارٹ، بیوٹیفل، یعنی اس کے صفت کو ظاہر کر رہا ہے، یعنی ایڈجیکٹو میں خاص طور پر اس بات کا خیال رکھیں کہ وہ لفظ جو اسم یا ضمیر کے خوبی کو بتائے اسی کو ہم ایڈجیکٹو کہیں گے۔ تو چلیے آگے بڑھتے ہیں۔ اس کے بعد دیکھیں فعل بولے، یعنی فعل بولے تو ایگزام میں فیل ہوگا وہ نہیں ہے، یہاں پہ فعل سے مراد دیکھیں وہ لفظ جس سے کسی کام کا ہونا یا کرنے کا پتہ چلتا ہے اس کو فعل کہتے ہیں، یعنی کام کا ہونا یا پھر پتہ چلنا اسی کو ہم فعل کہیں گے۔ ایگزامپل کے طور پر یہاں پر دیکھیں آنا کیا ہے؟ کسی کا آنا، اور اس کے بعد کھانا، یعنی کام کو ظاہر یہاں پر کیا جا رہا ہے، آنا اور کھانا، اسی کو ہم کہیں گے فعل، جس لفظ کے ذریعے کسی شخص یا چیز کے بارے میں کچھ کہا جائے، یا پھر وہ لفظ جس سے کسی کام کا ہونا یا پھر کام کے کرنے کا پتہ چلتا ہے اسی کو ہم فعل کہیں گے۔ تو چلیے آگے بڑھیں گے۔ اب یہاں پر جیسا کہ آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں یہاں پر دیکھیں متعلق فعل یعنی ایڈورب کسے کہیں؟ وہ لفظ جو کسی فعل یا پھر صفت یا دوسرے متعلق فعل میں کچھ بات جوڑ دے، جیسا کہ تیز، یعنی تیز ایگزامپل کے طور پر دیکھیں تیز، دھیرے دھیرے وغیرہ، یعنی وہ لفظ جو کسی فعل اور صفت یا دوسرے متعلق فعل میں کچھ بات کو جوڑ دیں اسی کو ایڈورب کہیں گے۔ اب دیکھیں ایک ایک کر کے ہم اس کے بارے میں ایگزامپل بھی جانیں گے، یہ شارٹ یعنی آپ اس کو پہلے جان لیں، اس کے بعد ہم ایک ایک ایگزامپل بھی دیکھیں گے تب آسانی کے ساتھ سمجھ پائیں گے۔ اس کے بعد دیکھیں گے حرف جار، اس کو کہیں گے پریپوزیشن یا پھر حرف ربط، اس کو ہم حرف جار اور حرف ربط بھی کہہ سکتے ہیں، کہیں گے۔ اس کے بعد دیکھیں وہ لفظ جو یہاں پر دیکھیں وہ لفظ کسی اسم یا ضمیر سے پہلے استعمال ہو کر اس کا تعلق کسی دوسرے اسم یا ضمیر سے ظاہر کرے اس کو ہم حرف جار یا پھر حرف ربط کہیں گے۔ مثال کے طور پر وہ میرے دل سے اتر گیا۔ اس کے بعد دیکھیں اب ہم آگے کی جانب بڑھیں گے۔ حرف عطف کسے کہیں گے؟ وہ لفظ جو دو الفاظ یا جملوں کو آپس میں ملائے، جیسا کہ یہاں پر آپ ایگزامپل کے طور پر دیکھ رہے ہیں تم اچھے ہو اور شام بھی اچھا ہے، یعنی تم تو اچھے ہی ہو لیکن شام بھی اچھا ہے۔ یہاں پر ہم تعریف دیکھیں وہ لفظ جو الفاظ یا جملوں کو آپس میں ملا ہے، جیسا کہ ایگزامپل اور یا یہاں پر ایگزامپل کے طور پر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے۔ حرف تعجب، اس کو کہیں گے انٹرجیکشنز،
یعنی وہ لفظ جو اچانک اٹھنے والے احساسات اور خیالات کو ظاہر کرنے کے لیے، یا پھر کہیں جس سے انسان کی خوشی یا غم کا اظہار ہوتا ہو، جیسا کہ اف کیا گرمی ہے، واہ کیا خوبصورت نظارہ ہے۔ یہ اگزامپل آپ کے سامنے رہا، ہم ایک ایک کر کے انشاءاللہ العزیز اس کی تعریف جانیں گے، تب بآسانی کے ساتھ سمجھ پائیں گے۔ اور اس کے بعد یہاں پر آپ کو ایک PDF آگے بھی دیکھنے کو ملے گا، جس کے ذریعے آپ آسانی کے ساتھ سمجھ پائیں گے کہ پارٹس آف اسپیچ کسے کہتے ہیں۔ تو چلیے پھر ہماری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔ دیکھیے آپ یہاں پر ایگزامپل کے طور پر بھی یہاں پر انگلش اور اردو یعنی دو لینگویج میں بھی پیش کیا گیا ہے۔ آپ اس کو اچھے سے ریڈ کریں اور اچھے سے سمجھیں۔ ہو سکتا ہے کہ پارٹس آف اسپیچ سے کوشچن پوچھا جائے، یعنی آپ ایک 12 سے 15 منٹ اس کو سمجھنے میں اگر کامیاب ہو جائیں گے، اپنا ٹائم نکال کر 12 سے 15 منٹ اس ویڈیو کو دیکھیں گے، یا پھر کسی اور چینل سے بھی آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ 1 مارکس آپ بآسانی کے ساتھ انگلش کے حصے سے کامیاب، یعنی 1 مارکس حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ تو چلیے پھر ہماری اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔